बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिस्र के काहिरा में एक ऊंची पहाड़ी पर एक शख्स ने 3 कब्रें देखी जो कि एक ही लाइन में बनी हुई थी और बिल्कुल हूबहू एक जैसी थी, मगर उनकी खासियत ये थी कि तीनों कब्रों पर अलग अलग अशआर लिखे थे। पहले कब्र पर लिखा था, वो शख्स अपनी जिंदगी में क्या लज्जत कर पाएगा जो ये बात जानता हो कि अल्लाह ताला उससे जरूर हिसाब लेगा। उसने जो अल्लाह के बंदों के साथ नाइंसाफियां की है उसका बदला लेगा, और जो उसने बंदों के साथ भलाई की है उसकी उसे जजा मिलेगी। दूसरी कब्र पर लिखा था कि वह शख्स क्या हासिल कर पाएगा जो ये जानता हो कि उसकी मौत एक दिन अचानक आ जाएगी और वह कुछ भी नहीं कर पाएगा क्योंकि मौत बरहक है और वह उसका मजा चखेगा। तीसरी कब्र पर लिखा था कि वो शख्स जिंदगी के मजे कैसे लूटेगा जिसका रुख एक ऐसी मंजिल की तरफ है जिस पर पहुंचना जवानों को बूढ़ा कर देता है और चेहरों के नक्शे मिटा देता है और उसके जोर जोर को कमजोर कर देता है। वह तीनों कब्रें एक ऊंची पहाड़ी पर मौजूद थी। जब उस शख्स ने तीनों कब्रों को देखा और उन अशार को पढ़ा जो उन तीनों कब्रों पर बड़ी खूबसूरती के साथ लिखे थे, तो उन कब्रों का राज जानने के लिए वह शख्स करीब की बस्ती में पहुंचा और उसने एक बुजुर्ग शख्स से उन तीनों कब्रों के बारे में पूछा। तो बुजुर्ग ने जवाब दिया कि यह 3 कब्रें 3 सगे भाइयों की है। उस शख्स ने मालूम किया कि जो अशआर उन तीनों कब्रों पर लिखे हैं उसका क्या मतलब है। तब उस बुजुर्ग शख्स ने कहा, ये अशआर जो आप देख कर आए हैं वह उन तीनों भाइयों की गुजरे हुए जिंदगी की वसीयत है। उस शख्स की उन तीनों कब्रों के राज जानने के लिए दिलचस्पी और बढ़ गई और वह उसे बूढ़े शख्स को कहने लगा कि आप उन तीनों भाइयों और उनकी वसीयत के बारे में मुझे तफसील से बताइए। तो उस बुजुर्ग शख्स ने कहा कि ये 3 भाई थे। बड़ा भाई एक बादशाह के यहाँ एक बड़ा ओहदेदार था जो शहरों और लश्करों के इंतजाम पर मामूल था और वह बादशाह के साथ रहा करता था। दूसरा भाई ताजिर था और तीसरा भाई इबादत गुजार था जिसने इबादत करने में अपनी पूरी जिंदगी गुजार दी। जब उसकी मौत का वक्त करीब आया तो उसके दोनों बड़े भाई उसके करीब आए और बड़े भाई ने कहा, ए मेरे भाई, तुम्हें अगर कोई वसीयत करनी है तो मुझको बताओ, मैं उसको पूरा करूंगा। उस इबादत गुजार भाई ने कहा, मैं क्या वसीयत करूं, अल्लाह की कसम मेरे पास कोई माल नहीं है जो मैं वसीयत कर सकूं, ना मेरा किसी पर कर्ज है और ना ही मुझ पर किसी का कर्ज है। दूसरे ताजिर भाई ने कहा कि ऐ मेरे भाई, मेरा जो कुछ भी माल है वह सब तुम्हारे सामने है, जिसका तुम जो चाहो वो करो, जो दिल चाहे वह वसीयत करो। अगर तुम्हारे दिल में कोई भलाई का अरमान रह गया हो जो माल की वजह से पूरा न हुआ हो। अपने भाई की ये बात सुनकर उसने अपना रुख मोड़ लिया और अपने भाइयों से कहा कि मुझे तुम्हारे माल की कोई जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी मैं तुमसे एक वादा लेना चाहता हूँ जिसकी तुम वादा खिलाफी न करोगे। तो उन दोनों भाइयों ने कहा कि हम वादा करते हैं कि तुम जो कुछ कहोगे उसे हम पूरा करेंगे। तब उस इबादत गुजार भाई ने कहा, जब मैं मर जाऊं तो तुम मुझको एक ऊंची जगह पर दफन कर देना और मेरी कब्र पर लिख देना कि जिंदगी से वो शख्स क्या लज्जत हासिल कर पाएगा जो ये जानता हो कि अल्लाह ताला उससे जरूर सवाल जवाब करेगा और उसे बंदों के साथ की जाने वाली नाइंसाफियों का बदला लेगा और उसने जो भलाई की है उसकी वह जजा देगा। और जब ये काम कर लो तो तुम रोजाना 3 दिन मेरी कब्र पर आना, शायद तुम्हें नसीहत नसीब हो। उन्होंने उसकी मौत के बाद ऐसा ही किया। उसका बड़ा भाई रोजाना कब्र पर आता था और बहुत रोता था, चिल्लाता था। फिर वह तीसरे दिन आया और कब्र पर जाकर बहुत रोया। उसके बाद वो वहां से जाने लगा तो अचानक कब्र के अंदर से जोरदार धमाके की आवाज आई।
وہ یہ آواز سن کر خوف زدہ ہو گیا اور وہاں سے فوراً اپنے گھر آیا۔ رات کو اس نے اپنے بھائی کو خواب میں دیکھا اور اس سے پوچھا، اے میرے بھائی، جو تمہاری قبر کے اندر آواز ہوئی تھی وہ کیا تھی؟ اس کے بھائی نے جواب دیا کہ وہ آواز ایک ہتھوڑے کی تھی۔ مجھ سے قبر میں کہا گیا کہ تو نے مظلوم کو دیکھا مگر پھر بھی تو نے اس کی کوئی مدد نہیں کی۔ یہ بات سن کر اس کی آنکھ کھل گئی اور وہ غمزدہ ہو گیا۔ اس نے صبح کو اپنے بھائی کو بلایا اور اس نے سارا قصہ اپنے بھائی کو سنا دیا اور اس سے کہا، میرے بھائی نے جو نصیحت اپنے قبر پر لکھوائی تھی اس کا مقصد مجھ کو نصیحت کرنی تھی، اور میں تمہیں گواہ بناتا ہوں کہ میں آج سے سب کچھ چھوڑتا ہوں اور اب میں اپنی باقی زندگی اللہ کی راہ میں لگاتا ہوں۔ اور وہ سب کچھ چھوڑ کر شہراؤں میں چلا گیا اور بھیڑ بکریاں چرانے والے لوگوں میں رہنے لگا۔ جب اس کی موت کا وقت قریب آیا تو چرواہوں نے آ کر اس کے بھائی کو خبر دی۔ خبر ملتے ہی اس کا تاجر بھائی چرواہوں کے ساتھ چلا گیا اور اپنے بھائی کو اپنے ساتھ لے آیا اور اپنے بھائی سے کہا کہ اگر آپ کو کوئی وصیت کرنی ہے تو کہو، اس کو میں پورا کروں گا۔ اس کے بھائی نے کہا کہ میں کیا وصیت کروں، میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، لیکن تم سے ایک وعدہ چاہتا ہوں جسے تم پورا کرنا۔ اس نے کہا، جب میں مر جاؤں تو میری قبر بھی میرے بھائی کے پاس بنوا دینا اور میری قبر پر لکھ دینا کہ کیا لذت پائے گا وہ آدمی جو یقین رکھتا ہو کہ اس بات پر کہ موت اس کو اچانک آ جائے گی، اس کی ساری شہرت چھن جائے گی اور اس کے گھر میں وہ لے جائے گی جس کا وہ مستحق ہے۔ اور میرے بھائی، تم میری قبر پر آتے رہنا، شاید تمہیں بھی کچھ نصیحت ملے، اور میرے لیے دعا کرنا کہ اللہ مجھ پر رحم فرمائے۔ جب وہ مر گیا تو اس کے بھائی نے اس کی وصیت کے مطابق ایسا ہی کیا۔ وہ اس کی قبر پر روز جاتا تھا اور اس کے لیے رو رو کر دعا مانگتا تھا۔ جب وہ تیسرے دن قبر پر آیا تو قبر پر بہت دیر تک روتا رہا اور اپنے بھائی کے لیے دعا مانگتا رہا، اور جب اٹھ کر واپس جانے لگا تبھی اس نے اچانک قبر کے اندر آواز سنی اور وہ اس آواز کو سن کر بے چین ہو گیا۔ پھر وہ فوراً وہاں سے اپنے گھر واپس آ گیا۔ رات کو اس نے خواب میں اپنے بھائی کو دیکھا، اس کے چہرے پر پریشانی اور خوف جھلک رہا تھا۔ اس نے کہا، بھائی میں بہت مصیبت میں ہوں۔ تو میں نے کہا، بھائی میرا کیا ہوگا؟ تو اس نے جواب دیا، جس نے دنیا میں آخرت کے لیے جو کچھ نیکیاں کی ہے وہ دیکھ لے گا۔ صبح کو جب وہ اٹھا تو اس نے سب پہلے اپنی ساری جائیداد بانٹ دی اور مال لوگوں میں تقسیم کر دیا اور وہ اللہ کی عبادت میں لگ گیا۔ جب اس کی موت کا وقت قریب آیا تو اس نے اپنے بڑے بیٹے کو بلایا اور اپنے بیٹے سے کہا کہ جب میں مر جاؤں تو میری قبر میرے بھائیوں کے پاس ہی بنانا اور میری قبر پر لکھ دینا کہ کیسے مزے لوٹے گا وہ آدمی جس کا رخ ایسی منزل کی طرف ہے جہاں تک پہنچنا جوانوں کو بوڑھا کر دیتا ہے، جو چہرے کے نقشے کو مٹا دیتا ہے اور اس کے زور زور کو کمزور کر دیتا ہے۔ مجھے دفنانے کے بعد میری قبر پر آتے رہنا، شاید تمہیں کوئی نصیحت ملے۔ بیٹے نے اپنے والد کے مرنے کے بعد ایسا ہی کیا۔ رات کو اس نے اپنے والد کو خواب میں دیکھا۔ وہ کہہ رہے تھے، بیٹا موت قریب ہے، آخرت کے سفر کی تیاری کر لو، اپنا سامان باندھ لو، جس گھر سے تمہیں نکلنا ہے اس گھر کی طرف جہاں تمہیں جانا ہے۔ صبح کو اس نے اپنے خواب کے بارے میں کسی کو بتایا اور پھر وہ مر گیا۔ یہ کہہ کر بوڑھا خاموش ہو گیا۔ دوستوں اور بزرگوں، یہ تینوں قبروں کا واقعہ آپ نے سنا۔ اس واقعے سے ہم سب کو نصیحت لینی چاہیے۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو خبردار کرتا ہے کہ لوگوں، مرنے کے بعد تمہارے ساتھ کیا ہوگا۔ تم دنیا میں اپنا مال جمع کرتے ہو مگر مرنے کے بعد تمہارے اچھے اعمال ہی کام آئیں گے، تمہارے اعمال کا ہی حساب ہوگا۔ تو تم ابھی سے ہی تیاری کر لو، دنیا کے عیش و آرام سے نکلو اور سیدھی راہ پر جزاؤ۔ اللہ تعالی ہم سب کو سیدھی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔